خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جیسے ہی ماہ رمضان کے دوسرے دن کا آغاز ہوتا ہے تو پروردگار امت محمدی میں سے ہر ایک فرد کے نامہ اعمال میں کیا ثواب لکھ رہا ہے؟ کتب اللہ عز و جل لکم یوم الثانی بکل خطوۃ تخطونہا فی ذلک الیوم عبادۃ سنۃ و ثواب نبی و کتب لکم صوم سنہ۔ ایک سال کی عبادت، ایک نبی کا ثواب، ایک سال کے روزے اس کے نامہ اعمال میں لکھے جا رہے ہیں۔ لیکن یہ ثواب جو ہے کس چیز کے بدلے میں لکھے جا رہے ہیں؟ بکل خطوۃ تخطونہا فی ذلک الیوم۔ آپ نے ماہ رمضان کے دوسرے دن چلنا شروع کیا، آپ نے قدم رکھا، آپ کے نامہ اعمال میں یہ ثواب لکھ دیے گئے۔ ایک سال کی نماز، ایک سال کی عبادت، ایک نبی کا ثواب اور ایک سال کے روزوں کا ثواب لکھ دیا گیا۔ پھر آپ نے دوسرا قدم رکھا، جیسے ہی دوسرا قدم رکھا پروردگار نے پھر آپ کے نامہ اعمال میں یہی ثواب لکھ دیا۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔